السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. استقبال ہے آپ کا میرے یوٹیوب چینل اسلامک فیسٹ پر. آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے ساتھ ایک اندوہناک خبر شیئر کرنا چاہتا ہوں. میدان تبلیغ کے ایک اور چراغ گل ہو گئے. انڈیا کے معروف عالم دین حضرت حاجی پروفیسر عبد الرحمن صاحب رحمت اللہ علیہ مرکز نظام الدین والے بھی انتقال فرما گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. جی ہاں محترم ناظرین، نظام الدین مرکز والے حضرت مولانا پروفیسر عبد الرحمن صاحب رحمت اللہ علیہ بھی اس دار فانی سے رحلت فرما گئے. حضرت حاجی پروفیسر مولانا عبد الرحمن صاحب رحمت اللہ علیہ حضرت جی مولانا یوسف صاحب کندلوی رحمت اللہ علیہ کے دور سے تبلیغ میں لگے ہوئے تھے، لیکن آج وہ بھی ہم سے رخصت ہوئے. ناظرین کرام، علماء کی اموات قیامت کی ایک نشانی ہے. اللہ تعالی ہمیں اپنے اکابر کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالی حضرت کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور اللہ جل شانہ حضرت کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور اللہ جل شانہ ہمارے اکابرین کی رخصتی کو امت کی ہدایت کا ذریعہ بنائے، اور آپس میں اجتماعیت کے ساتھ کام کرنے والا بنائے. آمین.